अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। कीप सपोर्टिंग इंडिपेंडेंट जर्नलिज्म और अपने तासुरात का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर करते रहा करें। सबसे पहले तो बहुत सारी खबरें हैं, वैसे आपके साथ दो तीन खबरें ज़रा शेयर भी करते हैं। बड़ा गहमा गहमी वाला दिन था एज ऑलवेज, और हफ्ते का जो आगाज़ है ना, जब ऐसे नोट पे हो तो फिर आपको समझ आ जाती है कि वॉलेटिलिटी पूरे हफ्ते बरकरार रहेगी कि नहीं। आज वफाकी आईनी अदालत, जिसके हवाले से लोगों में एक इम्प्रेशन 26वीं आईनी तरमीम 27वीं आईनी तरमीम के बाद जो है वो इस किस्म का पड़ गया है कि ये एग्जीक्यूटिव की जानिब से ही ये पूरी बनाई गई है। आज तक कोई फैसला एग्जीक्यूटिव के खिलाफ नहीं आया, हुकूमत के खिलाफ नहीं आया, और ये भी जो है वो बिल्कुल एक कॉम्प्रोमाइज़ है। ऐसा इस किस्म का एक तासुर था। आज के एक फैसले के बाद लोगों में ये भी अब डिबेट हो रही है कि वो शायद अपनी रिस्पेक्ट उन्होंने गेन करने की कोशिश की है इस किस्म के फैसले से। बट फैसला क्या था वो ज़रा आपको बताएंगे कि जस्टिस रिटायर्ड अथर मिनल्ला साहब, जो कि सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज, उनकी जानिब से आज एक आर्टिकल लिखा गया है, और आर्टिकल के हवाले से भी बहुत ज़्यादा उस पर बात हो रही है, डिबेट हो रही है। उनका आर्टिकल का टाइटल था वाई देर इज़ नो लॉयर्स मूवमेंट इन पाकिस्तान। क्या रीज़न उसमें बताए गए हैं वो भी ज़रा आपको उसके हवाले से भी आपके सामने चीज़ें रखेंगे, और फिर आपको बताएंगे कि खैबर पख्तूनख्वा में एंटी करप्शन एस्टैब्लिशमेंट के डायरेक्टर को किसके कहने पे निकाला है, क्यों निकाला है, और ये सब हमें क्या बता रहा है। इस पर गुफ्तगू होगी। इसके अलावा भी बहुत सारी खबरें, लेकिन चले दो तीन इन इश्यूज पे बात करते हैं। साबिक चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, जस्टिस रिटायर्ड काजी फाइज ईसा साहब, वैसे तो उनके बहुत सारे फैसले मुतनाज़ा थे, और ये एक परहैप्स वो वाहिद फैसला था मोनाल की डिमोलिशन से मुताल्लिक कि जिस पर आप सब, मैं आप, हम सब मुत्तफिक हैं या इत्तेफाक करेंगे कि ये दुरुस्त फैसला था। एक लैंड, एक ज़मीन जो कि नेशनल पार्क के लिए मख्तस हो, एलोकेटेड हो, उसको कैसे लीज पर आप दे सकते हैं। उस पर एक रेस्टोरेंट बना दिया गया, वहाँ वेस्ट पूरी मैनेजमेंट और तमाम जिस किस्म का एक वो, और फिर मुनालो ऑन द होल भी जिस किस्म का रेस्टोरेंट था, मतलब क्वालिटी ऑफ द फूड इवन वेंट डाउन बहुत अरसे की, और बहुत ही ओवर प्राइस्ड। वो इश्यूज हर एक तरफ, लेकिन उस जमीन पर, उस लैंड पर ये इस किस्म की आपने रेस्टोरेंट खड़े करने की इजाजत दी। उसके बाद ये फिर फैसला आया, डिमोलिश कर दिया गया। इन्वायरमेंटलिस्ट सब बड़े खुश थे, लेकिन उसके बाद फिर कैसे ये फैसला जो आज आया है उस पर क्लाइमेट एक्सपर्ट्स भी बहुत शोर मचा रहे हैं। लेकिन ये वही काजी फाइज ईसा साहब थे कि जिनको हवाले से आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं, कि जो कहते थे कि मैं जुडिशल एक्टिविज्म जो है वो मेरी अदालत में नहीं चलेगा, मैं मेरिट पर दलाइल सुनूंगा और मेरिट पर फैसला दूंगा। उसी काजी फाइज ईसा साहब के दिए गए उस फैसले को आज वफाकी आईनी अदालत की जानिब से कलअदम करार दिया गया, और उन्होंने, वफाकी आईनी अदालत ने इसको एक जुडिशल एक्टिविज्म की खाते में जो है वो कैटेगरी में फेंक दिया। काजी फाइज ईसा साहब, लाइक आई सेड के बहुत ज़्यादा उनके मुतनाज़ और फैसले रहे। 13 जनवरी 2024 का जो आपको याद है, इलेक्शन से चंद रोज कबल ही एक ऐसा फैसला कि जिसने करोड़ों वोटर्स को डिसइनफ्रेंचाइज किया, वो काजी फाइज ईसा साहब के एक क्या कहेंगे वो, उनके खाते में जो है वो हमेशा याद रखा जाएगा। वो कभी भी भूलने वाला ऐसा फैसला नहीं है कि जिसने करोड़ों वोटर्स को, स्पेशली एक ऐसे मुल्क में कि जहाँ लिटरेसी रेट आपके सामने हो, जहाँ लोग जो है वो सिंबल से नाम नहीं पढ़ सकते, लेकिन सिंबल से जो है वो देखकर वो वोट देते हैं। उस वक्त जब सबसे ज़्यादा दरकार था, और तमाम इंस्टीट्यूशंस की जो है वो तरजीह इस हवाले से होनी चाहिए थी कि वोटर्स को इलेक्शन से एन कुछ दिन कबल आपकी तरजीह ये होनी चाहिए थी कि आप लोगों को फैसिलिटेट करते हैं, आप लोगों के लिए मुश्किलात नहीं खड़ी करते। आपने लोगों को डिसइनफ्रेंचाइज कर दिया। जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब ने रिमार्क्स दिए कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले में बहुत से नुकात को मद्देनजर नहीं रखा गया। ये भी कहा कि केस दायर करने या नजरसानी करने पर भी अदालत ने गुस्सा किया। फिर ये कहा जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब ने कि फैसले में वो कुछ लिखा गया जिसका फसाने में जिक्र ना था। उन्होंने कहा फैसला पढ़ा तो अंदाजा हुआ बहुत कुछ अदालती कार्रवाई से बाहर लिखा गया। ये जस्टिस काजी फाइजीसा साहब के इस फैसले से मुतालिक जो है ये अदालती रिमार्क्स थे। और आपको याद होगा सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला अपहोल्ड किया था, उससे कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ऑलरेडी
जस्टिस रिटायर्ड अतहर मिनल्ला साहब की जानिब से ये फैसला दिया गया था मुनाल की डिमोलिशन से मुतालिक, और उसी को अपहोल्ड रखा था काजी फाइजीसा साहब ने। और आज जो है ये क्यों अब इन्वायरमेंटलिस्ट इस पे शोर मचा रहे हैं, तो इस हवाले से भी आपसे कुछ डिटेल्स शेयर करते चले। ये जो लैंड था, ये जो ज़मीन थी जिस पर मुनाल रेस्टोरेंट बनाया गया था, ये अफवाज पाकिस्तान के रिमाउंट वेटरनरी एंड फार्म्स RVF डायरेक्टरेट, इसने ये क्लेम किया था कि ये 23 अप्रैल 1910 में एक नोटिफिकेशन इशू किया गया था उस वक्त की गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की जानिब से, जिसके तहत अप्रॉक्सीमेटली 8,602 एकर्स एलोकेट किए गए थे फॉर द लिमिटेड पर्पस ऑफ ग्रोइंग हे फॉर आर्मी एनिमल्स। फौज ने रिलाई किया 2016 के मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के डिसीजन पे कि लैंड को जो है वो रिस्टोर किया जाए, RVF डायरेक्टरेट को वापस से हैंड ओवर किया जाए। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट, अगेन लाइक आई मेंशन्ड, उन्होंने रीजनिंग दी, और रीजनिंग में उन्होंने बताया कि ये लैंड जो है ये किस तरह से एक प्रोटेक्शन, प्रिजर्वेशन, कंजर्वेशन एंड मैनेजमेंट, यानी कि इस्लामाबाद की वाइल्ड लाइफ के उस ऑर्डिनेंस के तहत 1979 के लैंड जो है वो इट बिकेम अ पार्ट ऑफ मरगला हिल्स नेशनल पार्क। सो मरगला हिल्स नेशनल पार्क का ये हिस्सा था, और सुप्रीम कोर्ट ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस फैसले को अपहोल्ड किया। अदालत की जानिब से ये भी कहा गया था कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के पास और ना ही RVF डायरेक्टरेट के पास कोई भी ऐसी लीगल अथॉरिटी नहीं कि जिसके तहत वो कमर्शियली लीज करे इस प्रोटेक्टेड पब्लिक लैंड को। और मुनाल की जो लीज थी वो उन्होंने अनलॉफुल यानी कि गैर कानूनी करार दिया, और ऑर्डर किया कि रेस्टोरेंट जो है उसको फौरन ही प्रीमिसेस विकेट वो करे। सो इसके बाद हमने देखा कि ये फैसले के बाद बहुत ज़्यादा शोर मचाया गया, लेकिन फिर मामला जो है वो सेटल हो गया। अब जो है फिर अपील जाती है MCI और उसके साथ साथ ही CDA की जानिब से। इन दोनों ने जब अपील दायर की तो इन्वायरमेंटलिस्ट इसी बात पे गुस्सा थे कि अपील दायर करना भी इटसेल्फ बहुत प्रॉब्लमेटिक है, कि क्यों आप चाहेंगे कि एक नेशनल, एक पार्क की जगह पे या एक वाइल्ड लाइफ और एक पब्लिक लैंड को आप इस तरह से एक लीज पे, और किस किस में इंटरेस्ट है। क्योंकि आज सुबह से जो सवालात रेज हो रहे हैं इस मुल्क में वो ये हैं कि अब दोबारा से चूंकि एक रेस्टोरेंट बनेगा, मुनाल बनते हुए दिखाई देगा, तो कौन इसके पीछे, किसका हाथ है, कौन बिल्ड करेगा इसको, तो इस सारी चीज़ों पे अब नज़र रखनी होगी। जैसे अतहर मिनल्ला साहब के अब आर्टिकल पे आते हैं, जैसे अतहर मिनल्ला साहब ने जो आज आर्टिकल लिखा, उस आर्टिकल के मुताबिक, और आर्टिकल की हेडलाइन थी वाई देयर इज़ नो लॉयर्स मूवमेंट इन पाकिस्तान। 2007 की जो बुकला तहरीक थी जिसके रूए रवा एतजाज़ एहसन व दीगर जो है वो हमें नज़र आते थे, बहुत ही कामयाब बुकला तहरीक थी। और आज जो है वो ये सवाल बहुत शिद्दत से ज़ोर पकड़ता हुआ दिखाई देता है कि आज के इस वक्त में, कि जब हमने इतनी कॉन्स्टिट्यूशन के साथ अमेंडमेंट्स और कॉन्स्टिट्यूशन की जो पूरा एक स्ट्रक्चर है उसके साथ इतना बिगाड़ होते हुए देखा, ट्राइकोटमी ऑफ पावर्स के उस कॉन्सेप्ट को हमने तबाह होते हुए देखा, तो ऐसे में क्यों नहीं वकला इकट्ठे हो रहे, क्यों नहीं एक यूनिफाइड आवाज़ के साथ एक तहरीक हमें 2007 से 2009 के जो वो तहरीक थी, मूवमेंट्स थी, उनके तर्ज की कोई मूवमेंट हमें आज नज़र आती। तो जैसे अतहर मिनल्ला साहब ने अपने आर्टिकल में कुछ निशानदेही की है कि आज हमें ऐसा माहौल क्यों नहीं नज़र आ रहा, और क्या कहाँ कहाँ फुकदान है। क्योंकि वो कहते हैं कि सियासी, इंस्टीट्यूशनल या मीडिया कंडीशंस जो हैं, जो उस वक्त जिन्होंने उस तहरीक को कामयाब किया था वो आज एग्जिस्ट नहीं करती। उस वक्त की फिर उन्होंने हवाला दिया कि मास मूवमेंट्स का, वो ये भी कहते हैं कि वो ऑटोमेटिकली प्रोड्यूस नहीं होती किसी भी आईनी बहरान के बाद। उनके लिए आप बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, एलिमेंट्स होते हैं जिनका एक होना, उन एलिमेंट्स का ऑपरेशनल होना, या उसको कंबाइंड एक कलेक्टिवली अगर इकट्ठे हम देखें तो उससे एक इम्पैक्ट पड़ता है, और उसका रिजल्ट जो है वो मास मूवमेंट में ट्रिगर होते हुए दिखाई देता है। सच मूवमेंट्स वो कहते हैं दे रिक्वायर पॉलिटिकल यूनिटी, जो कि सियासी इत्तेफाक आपको नहीं नजर आता। अब ही इज क्वाइट राइट। इंडिपेंडेंट मीडिया का भी हाल आप सबको पता है। 2007 की मूवमेंट जो है वो टीवी ने मुसलसल कवरेज दी थी उसके हवाले से, जो कि जिसके बाद एक लीगल डिस्प्यूट जो है वो कैसे तब्दील हुआ इनटू अ नेशनल डेमोक्रेटिक कॉज,
وہ بھی سب کے سامنے ہے. تو انڈیپینڈنٹ میڈیا آج کے دور میں اس کے اوپر بہت سوالیہ نشان ہے. ایکٹیو سول سوسائٹی، اتنا کچھ ہو رہا ہے اس ملک میں لیکن سول سوسائٹی ہماری بالکل نم نظر آ رہی ہے. اور اس ملک میں وہ ڈیبیٹ بھی الگ ہے کہ نیشنل ڈسکورس کے لیے بھی اتنا خائف ہیں جو اس وقت اتھارٹیز ہے کہ نیشنل ڈسکورس بھی اس ملک میں کنڈکٹ کروانا بڑا مشکل ہو چکا ہے. سو سول سوسائٹی از اگین نو مور ایکٹیو the way they were in 2007 onwards. اس کے ساتھ ساتھ یہ انسٹیٹیوشن لیڈرشپ کا فقدان ہونا اور کمپیلنگ ایک پبلک نیریٹو، وہ سیاسی بیانیہ کہ جس سے عوام جو ہے وہ ریلیٹ کر سکے یا وہ ایسا نیریٹو جو کہ ریزونیٹ کرے، لوگ جو ہیں اس کی لوگوں کی ایک حمایت اس کو حاصل ہو، وہ بھی ایک پبلک نیریٹو کا جو ہے وہ فقدان نظر آتا ہے. سو نیچرلی یہ سارے کمپوننٹس ملا کے دیکھیے تو اطہر من اللہ صاحب کا جو یہ سوال تھا ان کے آرٹیکل وائی دیر از نو لائرز موومنٹ ان پاکستان، تو اس کا جواب مل جاتا ہے. آج میرے پروگرام میں کچھ لیگل ایکسپرٹس تھے، عابد زبیری صاحب، حافظ احسان کوکر صاحب، ان کے سامنے بھی میں نے یہ سوال رکھا تو زبیری صاحب نے کہا کہ اتنی ڈویژن ہے لائرز فریٹرنٹی میں، لیگل فریٹرنٹی میں اتنی ڈویژن ہے، اور جو میجورٹی میں ہیں جو بہت زیادہ آگے آگے بہت بلیسڈ کیٹیگری جو ہے اس کو اسٹیبلشمنٹ کی پشت پناہی حاصل ہے، اور جو دیگر ہیں وہ بہت ہی چند لوگ ہیں، وہ چند ہینڈ فل آف لائرز جو کہ آواز اٹھائیں گے لیکن ان کی آواز کہاں سنی جائے گی، ان کی آواز جو ہے وہ میجورٹی کی جانب سے دبا دی جائے گی. سو اسی قسم کا حال ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جس کی وجہ سے کوئی وکلا تحریک کے لیے سب یکجا ابھی تک یونیفائڈ ایک اپروچ کے ساتھ آگے نہیں بڑھ پا رہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ اب آپ کو بتاتے ہیں انٹرسٹنگلی خیبر پختونخوا میں آپ نے دیکھا کہ پرکس اینڈ پریویلیجز کے حوالے سے بلز قانون سازی بڑی خاموشی سے ہوئی. میڈیا پہ جیسے ہی آیا شور مچنا شروع ہو گیا. اب ٹرنز آؤٹ کہ جی وہ پی ٹی آئی جو کہ عمران خان کا وہ جو سٹانس تھا وی آئی پی کلچر، اور عمران خان صاحب کا تو یہ سٹانس ہے لیکن ان کی پارٹی جو ہے وہ باہر وہ کس طرح سے الائنڈ ہو گئی ان لوگوں کے ساتھ کہ جو کہ عمران خان صاحب جن کو کہتے تھے اسٹیٹس کو جماتے ہیں، اسٹیٹس کو کے خلاف رہے وہ، اور انہی جماعتوں کو وہ چور چور کہا کرتے تھے. خاندانی سیاست، موروثی سیاست، ساری چیزیں، پرکس، وی آئی پی کلچر، پریویلیجز، کہ عام آدمی سفر کر رہا ہے اور آپ اپنے شاہانہ لائف سٹائل کے ساتھ آپ زندگی گزارے ہیں جس سے عام آدمی نہ آپ ریلیٹ کر سکے عام آدمی کی لائف سٹائل سے، اور نہ ہی عام آدمی دیکھے کہ کتنا گیپ ہے اس میں اور نمائندوں میں جو عوامی نمائندے اپنے آپ کو کہتے ہیں. سہیل آفریدی صاحب کی بڑی شروع میں واہ واہ ہو رہی تھی کہ جی یہ گراس روٹ سے آئے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ if you want to test a man's character give him power. سو جیسے ہی ان کے پاس اختیار آیا، اقتدار آیا، سو ویسے ہی سہیل آفریدی صاحب کے تیور جو ہے وہ بدلنا شروع ہو گئے. یہ میں نہیں کہہ رہی، یہ ایک اوور آل امپریشن جو ہے اس حوالے سے پریویل کرتا ہوا اس وقت دکھائی دے رہا ہے. جو پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز ہیں، سوشل میڈیا کی آڈینس ہے، ان میں ایک بہت ریج نظر آتا ہے کہ سہیل آفریدی صاحب جو ہے وہ آیا کہ سوال اٹھتا ہے کہ کمپرومائز ہو گئے ہیں، خاموش ہو گئے ہیں. وہ تو کہتے تھے کہ جی میں احتجاجی سیاست کا چیمپئن ہوں، اپنے آپ کو جو ہے وہ بڑا ہی ایک مزاحمتی لیڈر کے طور پہ وہ پیش کر رہے تھے، آزادی یا موت کا کنٹینر سج جاتا. تو سہیل آفریدی صاحب اچانک سے خاموش کیسے ہو گئے؟ سہیل آفریدی صاحب کی بیچ میں ایک تصویر بھی کیونکہ ملاقات تو ہوئی جو کہ بعد میں ایڈمٹ بھی کیا، بہت کچھ خفیہ رکھا جا رہا ہے، چاہے وہ قانون سازی ہو چاہے وہ ملاقاتیں ہوں، اچانک سے سرفیس کرتی ہیں. پھر وہ لوگوں نے اے آئی کا دور ہے بھائی، کیا کیا تصویریں جو ہے وہ بنا دی جاتی ہیں. محسن نقوی صاحب کے ساتھ ایک بیٹھی ہوئی تصویر جو کہ بعد میں ڈینائی کی گئی کہ وہ اے آئی کی پکچر تھی. یہ ملاقاتیں بھی گوہر صاحب اور محسن نقوی صاحب سے ملاقات ان دونوں کی، اور سہیل آفریدی صاحب بھی موجود تھے. سہیل آفریدی صاحب نے کیا ہے جی، صدیق انجم صاحب جو کہ ڈائریکٹر ہیں اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ خیبر پختونخوا کے، بریگیڈیئر ریٹائرڈ مصدق عباسی صاحب ان کے ٹیم میں یہ شامل ہیں، اور بڑا ہی کوئی زبردست قسم کا کام کیا کر رہے تھے. وہ الیکشن فراڈ کے حوالے سے کرمنل انویسٹیگیشنز جو ہے وہ کنڈکٹ کر رہے تھے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ مصدق عباسی صاحب کی ٹیم کے ممبر ڈائریکٹر اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ صدیق انجم صاحب الیکشنز 2024 تھے، اس کی کرمنل انکوائری کر رہے تھے، اور اس کے حوالے سے ان کے اوپر کافی زیادہ دباؤ جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا تھا. سو مچ سو کہ ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر کی جانب سے بھی یہ تھریٹ ان کو دی گئی تھی
کہ آپ کو سمن کیا جائے گا، آپ کو بلایا جائے گا، لیکن بہرحال وہ جو ہے وہ نہیں جھکے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہی انہوں نے ایف آئی آر جو ہے کس کے خلاف درج کی تھی، ایک مقدمہ انہوں نے لانچ کیا تھا جسٹس ہمایوں دلاور صاحب، جنہوں نے توشہ خانہ کیس کے حوالے سے عمران خان صاحب کے خلاف پہلا جو فیصلہ دیا تھا، ان کے خلاف انہوں نے ایک مقدمہ درج کر رکھا تھا۔ سو جو انویسٹیگیشنز ہو رہی تھی اور جو مقدمہ چل رہا تھا، جس طرح سے یہاں پر صدیق انجم صاحب تو ایک ایکسٹریم کریج دکھا رہے تھے، بہت ہی بہادری کے ساتھ، بڑی جرت کے ساتھ وہ آگے معاملات لے کر چلنا چاہ رہے تھے، لیکن جو یوزرپرس تھے، جنہوں نے اقدامات کیے ہیں، وہ کہیں نہ کہیں بظاہر ایسا لگ رہا تھا کہ لوگ بڑے ناخوش ہیں ان سے، اور الٹیمیٹلی ان کو وہاں سے ہٹا دیا گیا۔ جناب خیبر پختونخوا کے اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کے ڈائریکٹر کے پوسٹ سے، اور صدیق انجم صاحب کی خدمات اب محکمہ پروزیکیوشن کو واپس کر دی ہیں۔ سو ابھی صوبائی حکومت نے صدیق انجم کی جگہ کسی کی تعیناتی بھی ابھی تک نہیں کی ہے، لیکن سہیل آفریدی صاحب اس پر خاموش ہیں، اور صدیق انجم صاحب جن کے حوالے سے میں آپ کو بتا رہی تھی کہ انہوں نے جج ہمایوں دلاور صاحب کے حوالے سے ایک 100% پروزیکیوٹیبل ایویڈنس کے اوپر انہوں نے کیس مقدمہ جو ہے وہ درج کیا تھا۔ ذرا یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمایوں دلاور صاحب کے نیفیو کی جانب سے صدیق انجم صاحب کے خلاف ایک پیکا کی ایف آئی آر بھی درج کی گئی ہے۔ سو یہ ایف آئی اے اس کے حوالے سے ریڈز کنڈکٹ کر رہا ہے، اور یہ صدیق انجم صاحب کے گھر پہ ریڈ، یا بریگیڈیئر ریٹائرڈ مصدق عباسی صاحب کے گھر پہ ریڈ، یہ سب بھی کنڈکٹ کی گئی ہیں۔ پوسٹ کیا گیا ہے آؤٹ آف اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ خیبر پختونخوا۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو پھر صوبے میں وہ پروٹیکشن نہ حاصل رہے، یہ دوسری جگہ پوسٹ ہوں گے، ان کو پریشرائز کر کے انڈر کوئرژن ان سے چیزیں واپس کروائی جائیں گی، کیسز واپس لیے جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی جو ان کے اوپر جو ٹریمنڈس پریشر جو اب تک ریزسٹ کرتے آ رہے تھے، ان کو ولنریبل کر دیا جائے گا۔ سو سہیل آفریدی ایسے میں کیوں خاموش ہے؟ ذرائع بتاتے ہیں کہ سہیل آفریدی صاحب سے یہ درخواست وزارت داخلہ کی جانب سے گئی تھی کہ صدیق انجم صاحب کا وہاں سے تبادلہ کیا جائے، وہاں سے ان کو نکالا جائے، کیونکہ جو جج ہمایوں دلاور صاحب ہیں ان کی جانب سے ایک یہ جو انہوں نے کنوکشن اور جو یہ فیصلہ عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے وہ دیا تھا، اس پہ آبویسلی جج ہمایوں دلاور یہ ڈیزرو تو نہیں کرتے تھے کہ ان کے خلاف کیس بنایا جائے۔ سو ہمایوں دلاور صاحب کو آبویسلی جو نوازنے کا سلسلہ ہے، اس میں وہ کہیں بھی صدیق انجم صاحب جو ہیں وہ ایسے سیناریوں میں فٹ ان نہیں کرتے، یا ان کے جو موقف ہے یا ان کی جو کارروائیاں ہیں وہ الائن نہیں ہوتی۔ جج ہمایوں دلاور صاحب جو ہے وہ بلو آئیڈ کیٹیگری میں فال کرتے ہیں۔ کنوکشن کا فیصلہ سزا دینے والا جج جو ہے وہ ایسے دور میں کبھی بھی اس طرح کی بھیڑ جو ہے ان کیسز کی بھیڑ نہیں چل سکتا۔ تو صدیق انجم صاحب کو پہلے سوچنا چاہیے تھا، اور الیکشن کا فراڈ جو ہے اس کے حوالے سے کرمنل انکوائری الیکشن 2024 میں کرنا، جبکہ آپ کو پتہ ہے 2 سال کے بعد سارا ریکارڈ جو ہے وہ اب ایگزسٹ بھی نہیں کرتا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی الیکشن 2024 کے اس فراڈ کو آپ اس کی کرمنل انویسٹیگیشنز یا انکوائری کر رہے تھے، تو یہ بھی ظاہر ہے ان تمام لوگوں کو کہ جنہوں نے الیکشنز میں جس طرح سے ریزلٹس کے ساتھ جو مینیپولیشن کی ہے۔ یورپی یونین تک اپنی رپورٹ جو ہے الیکشن 2024 کے حوالے سے وہ پبلک نہیں کر سکا، بالکل ایک خاموشی ہے وہاں پر۔ آپ سر پاکستان میں رہ کے اتنا دلیرانہ آپ اقدام کیسے لے سکتے ہیں کہ آپ الیکشن 2024 کی آپ کرمنل انکوائری کرائیں اور ان کو ناراض کریں کہ جنہوں نے پورا یہ الیکشن جو ہے، کیونکہ ہمارے ملک میں سارے الیکشن تقریباً مور اور لیس مینج ہی ہوئے ہیں، ساری پولیٹیکل پارٹیز جو ہے یہ اس بات پر الائنڈ ہیں، اس بات سے اتفاق کرتی ہیں، سب کو نتائج کے حوالے سے پرابلم ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، ایکسیپٹنس جو ہے وہ نتائج پہ نہیں نظر آتے۔ سو آپ جہاں پر لائک آئی سیڈ یورپی یونین جب وہ پیش نہیں کر رہا ہے رپورٹ، تو آپ کرمنل انکوائری کرنے چلے ہیں، تو اس کی کہیں نہ کہیں تو آپ کو خمیازہ اٹھانا پڑے گا، اور اسپیشلی پھر اگر سہیل آفریدی صاحب بھی آپ کے بیک پہ نہ ہوں، اور سہیل آفریدی صاحب بالکل خاموشی اختیار کریں، اور ان کی جماعت جو ہے انہی دوسری پارٹیز کے ساتھ مل کے متنازع قانون سازی میں بالکل پیش نظر آئے، سو آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آپ کو پروٹیکشن دی جائے گی اور آپ کے بیک پہ خیبر پختونخوا کی حکومت سہیل آفریدی کھڑا ہوگا جو کہتا تھا آزادی یا موت،
عمران خان کے نظریے کے ساتھ ہوں، عمران خان کے موقف کے ساتھ ہوں. سہیل حافظی صاحب اس وقت بالکل خاموش ہیں. سہیل حافظ صاحب اس وقت نظر آتا ہے صدیق انجم صاحب جو ہیں وہ انتہائی ولنریبل ان کو کر دیا گیا ہے. اور آپ سب ناظرین سے گزارش ہے کہ آپ سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہیں، پلیٹ فارمز پہ ایکٹیو ہیں، تو آپ اس پہ ضرور اپنے کامنٹ سے بھی آگاہ کیجئے، ایک تو کامنٹ سیکشن میں، اور دوسرا یہ کہ اپنے تاثرات میں آپ یہ ضرور مینشن کریے کہ اس قسم کے جو آفیسرز ہیں جو کہ اپنا کام ایک صحیح طریقے سے انجام دیتے ہوئے دکھائی دے، تو کیا وہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ وہ ان کو انڈر ڈیوریس، انڈر کوئجن ان سے ان کے جو سروسز ہیں ان کو اس میں رد و بدل کی جائے، ان کے سروسز کو جو ہے وہ روک دیا جائے اور ان کو پریشر میں لا کے ان کے تبادلے کر دیے جائے، ان کو اب ان کی پوزیشن سے ریموو کر دیا جائے. کیا وہ واقعی حذیفہ رحمان صاحب بہت ہی زیادہ خبروں میں رہنے کے عادی ہو گئے ہیں، اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے 128 روپے میں رج کے کھانا کھایا. ایک ٹی وی ٹاک شو میں اسد اللہ صاحب ہمارے کولیگ ہیں، ان کے چینل پہ اور ان کے شو پہ بیٹھ کے حذیفہ رحمان صاحب نے کہا کہ میں نے اپنے دفتر میں تھا، 28 روپے دیے تو 2 روٹی منگوا لی. 28 روپے کی 2 روٹی. آپ نے کامنٹ ضرور کرنا ہے اس پہ. اور پھر وہ کہتے ہیں میں نے 100 روپے کا سالن، ان سے پوچھا کہ کون سا سالن، ہو گیا 100 روپے کی دال جو ہے وہ منگا لی. اور ساتھ ہی انہوں نے رائتا سلاد اور تھوڑا سا رائتا سلاد اور آدھی کوک. اب یہ بھی نہیں سمجھ آیا لوگوں کو کہ آدھی کوک کون، کہاں سے آپ آدھی کوک مل رہی ہے آپ کو. سو وہ کہتے ہیں 128 روپے میں وہ رچ کے کھانا کھا رہے ہیں. یہ اب حکومت کی جانب سے اب اس قسم کی باتیں آپ کو اکثر سنائی دیں گی. آج میرے پروگرام میں رانا عاطف صاحب تھے اور رانا احسان افضل صاحب سے، دونوں فیصل آباد کے ہیں. رانا احسان افضل صاحب کو رانا عاطف صاحب نے کہا کہ یہ تو ان کو اصولی طور پہ رانا احسان صاحب اور ان کی پارٹی کی انٹری بین ہونی چاہیے کانسٹیٹیوشن ایونیو پہ، کیونکہ انہوں نے سپریم کورٹ پہ چڑھائی کر دی تھی. تو رانا احسان افضل صاحب کہنے لگے کہ آپ 90s کی بات، اتنی پرانی بات کر رہے تھے، اتنی پرانی 27 سال پرانی کس کو یاد ہے جی؟ 27 سال پرانی بات کوئی بھی نہیں. میں نے کہا 90s کے دور کے ترقیاتی کام تو میاں صاحب نہیں بھولتے، تو آپ یہ پرانے چیزوں کو یاد رکھنے میں بھی پک اینڈ چوز نون لیگ کرتی ہے. چینل کو سبسکرائب کیجئے، فیڈ بیک سجیشن ضرور آگاہ کیجئے.